नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, कल भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नोएडा में, कानूनी तौर पर तो वो उत्तर प्रदेश में यूपी में पड़ता है, लेकिन क्योंकि वो एनसीआर या नेशनल कैपिटल रीजन का एक हिस्सा है तो दिल्ली ही समझा जाता है उसे। वहाँ पर एक सेमिकॉन कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की, उसका इफ्तिताह किया, जिसमें दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां जो है वो हिस्सा ले रही है। और वहाँ पर मोदी ने बताया कि उसका टारगेट है कि 6 साल के अंदर यानी 2030 तक भारत कम से कम $500 बिलियन का इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान तो बनाएगा। और मोदी तो ये चाहता है कि हिंदुस्तान सेमीकंडक्टर का कैपिटल बन जाए, जो कि इस वक्त ताइवान है। खैर, भारत की ये पोजीशन है। और पाकिस्तान में 2 रोज के दिन, मंगल के दिन, पीटीआई वालों ने एक जलसा किया, मुजाहरे किए, और उसकी वजह थी पिछले हफ्ते पाकिस्तानी नेशनल असेंबली की तरफ से एक नया कानून पास किया गया, जिसका नाम है पीसफुल असेंबली एंड पब्लिक ऑर्डर एक्ट 2024। इसमें जो पार्टीज हैं उनके जलसे या मुजाहरे वगैरह करने के जो हकूक हैं उन पर पाबंदियां आयद की गई हैं। इस सिलसिले में मंगल के दिन जब पीटीआई वालों ने ये मुजाहरा किया, 2 रोज के दिन, आज जुमेरात है, तो उनको इजाजत दी गई थी कि 4 बजे से 7 बजे के बीच शाम के वो मुजाहरा कर सकते हैं, जलसा कर सकते हैं। जबकि उनका मुजाहरा, अब जाहिर है इतना तो हो नहीं सकता कि 7 बजे तो 7 बजे कट ऑफ पे लोग सभी मुंतशिर हो जाएं। वो मुजाहरा रात के 11 बजे तक जारी रहा, और जिसकी वजह से पुलिस और मुजाहिरीन के बीच में झड़पें हुई और कई पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया गया। अब इस सिलसिले में कहते हैं कि पीटीआई के जो एमएनएज हैं, मेंबर नेशनल असेंबली, 11 बंदे उनके गिरफ्तार किए गए। अब पीटीआई वालों का ये कहना है कि मंगल के दिन ही उनमें से कई मेंबरान जो थे वो हकीकत में वो जलसे में नहीं थे, वो पार्लियामेंट में इजलास में शरीक हुए थे। और पार्लियामेंट की यानी नेशनल असेंबली की प्रीमाइजेस से उन्हें फौज ने सिविलियन क्लोथ्स में आके, नकाबपोश थे वो आके उन्होंने उनको गिरफ्तार किया है। और जिसमें पीटीआई का जो प्रेजेंट चेयरमैन है, अभी इमरान खान तो जेल में है, वो तो नहीं है अभी चेयरमैन, तो अभी इस वक्त जो एक्टिंग चेयरमैन है वो है एक वकील साहब, गौहर खान नाम है उनका। उसको भी, पीटीआई वालों का कहना ये है कि उसको भी पार्लियामेंट की प्रीमाइजेस से गिरफ्तार किया गया। अब इसके मतलब अगेंस्ट में, मुखालफत पे कल बहुत सारे मतलब फिर मुजाहरे हुए, और पार्लियामेंट में जो है पीटीआई के लोगों ने नेशनल असेंबली में इसके खिलाफ आवाज़ उठाई कि ऐसा तो आज तक 77 साल की तारीख में पाकिस्तान में नहीं हुआ कि किसी एमएनए को पार्लियामेंट के प्रीमाइजेस से फौज गिरफ्तार करके ले जाए। हकीकत में ये होता है कि अव्वल तो पार्लियामेंट की प्रीमाइजेस से किसी को गिरफ्तार किया नहीं जा सकता, और वैसे भी अगर किसी एमएनए को गिरफ्तार करना है तो उसके लिए पार्लियामेंट का जो स्पीकर है उससे मंजूरी लेनी जरूरी होती है। ये एक प्री रिक्विजिट है। जबकि इनको जो गिरफ्तार किया गया है उसमें न तो अयाज सादिक जो प्रेजेंट स्पीकर है उससे मंजूरी ली गई थी, और न उसे पार्लियामेंट के बाहर से
انہیں گرفتار کیا گیا۔ اب یہ پتہ نہیں ہے کہ کتنے بندوں کو پارلیمنٹ کے اندر سے گرفتار کیا گیا اور کتنوں کو باہر جا کے گرفتار کیا گیا۔ اب سننے میں یہ آیا ہے کہ گوہر خان کو تو ریلیز کر دیا گیا ہے، باقی جو ہیں کچھ پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز ہیں وہ ابھی تک سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ کل خیبر پختونخوا، پاکستان کے 4 صوبے ہیں، ان میں سے ایک صوبہ یہ بھی ہے، سرحد صوبہ پہلے کہتے تھے ہمارے زمانے میں، آج کل کے پی کے بولتے ہیں۔ وہاں پر وہاں کے جو ممبران ہیں انہوں نے یہ جو ہائی ہینڈیڈنیس ہے پاکستان آرمی کی، اس کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی اور کہا کہ ایسا کبھی نہیں ہوا ہے اور ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اب یہ جو کل ملا کر یہ جو ہائی ہینڈیڈنیس ہے پاکستان آرمی کی، یا خدا بہتر جانتا ہے پولیس تھی، کیونکہ وہ تو ماسکڈ مین تھے، ان کو نقاب تھا اور کسی وردی میں تو تھے نہیں، ابھی وہ آرمی کے تھے، پولیس کے تھے، کون تھے جنہوں نے ان کو گرفتار کیا۔ اس کے خلاف جو ہے پاکستان نیشنل اسمبلی کا جو اسپیکر ہے ایاز صادق، اس نے اپنے طور پر اس کے خلاف ایکشن لیا ہے اور اس نے جو سیکیورٹی ہے نیشنل اسمبلی کی، اس کے 5 بندوں کو سسپینڈ کر دیا ہے، اور اس کا جو چیف ہے اس کا نام ہے، وہ سارجنٹ ایٹ آرمس ہے، اور اس کا نام ہے محمد اشفاق اشرف، اس کو اور 4 دوسرے افسران جو سیکیورٹی کے ہیں ان کو سسپینڈ کر دیا ہے۔ یہ جو سارجنٹ ایٹ آرمس ہے یہ 20 گریڈ کا بندہ ہے، آپ سمجھ لیجئے کہ صوبائی اسمبلی کے ایک کسی بھی صوبے کے سیکریٹری کے برابر ہے، وہ اتنی بڑی پوسٹ ہے وہ، اس کو بھی سسپینڈ کر دیا ہے اور 4 دوسرے بندوں کو، اور اس کے لیے جو ہے اس نے انکوائری کا حکم جاری کر دیا ہے۔ اب یہ جو گورنمنٹ کی طرف سے یا آرمی کی طرف سے کہہ دیجئے ایکشن لیا گیا ہے، اس کے خلاف جو ایون الائز ہیں، اتحادی ہیں سرکار کے، ابھی سرکار تو نون لیگ کی ہے، محمد نواز شریف کی پارٹی کی ہے، مسلم لیگ کی، لیکن اس کے جو الائز ہیں ابھی اس میں جیسے پیپلز پارٹی ہے بلاول بھٹو کی، یا اس میں جو ایم کیو ایم ہے متحدہ قومی موومنٹ کراچی والی، انہوں نے بھی اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ اس قسم کے اقدام جمہوری جو ہے ممالک میں کسی بھی قسم سے قابل قبول نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج پی ٹی آئی کو یہ یاد آتا ہے کہ فوج جو ہے اپنے حدود سے تجاوز کر رہی ہے اور پاکستان میں جو ہے وہ جمہوریت نہیں ہے، جمہوری اقدار کو پامال کیا جا رہا ہے۔ جب اس کو حکومت میں لایا گیا تھا تو وہ بھی تو فوج نے ہی لایا تھا، جنرل قمر جاوید باجوہ، جنرل فیض حمید اور ثاقب نثار، ان لوگوں نے مل کر اس کو حکومت میں لایا۔ اس نے الیکشن جیتے بھی نہیں تھے، باوجود اس کے اس میں تو زبردست ریگنگ کی گئی تھی 2018 میں، اس کے باوجود نہیں جیتا تھا۔ اس کے بعد پھر متحدہ قومی موومنٹ کے بندے لائے گئے، پکڑ پکڑ کے سب کو کہا گیا کہ عمران خان کو سپورٹ کرو، اور عمران خان کو وزیر اعظم بنایا گیا۔ اس وقت عمران خان کیا کہہ رہا تھا؟ اس وقت تو اسے فوج اچھی لگ رہی تھی، آج اسے بری لگ رہی ہے۔ تو یہ جو ان کے پاکستان کی جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بھٹو کی پیپلز پارٹی ہو، متحدہ قومی موومنٹ ہو، مسلم لیگ، نواز گروپ ہو، کچھ بھی ہو، جب ان کو حکومت ملتی ہے، بھلے ہی وہ فوج کے ذریعے ملے، حقیقت میں تو ابھی کی بھی جو گورنمنٹ ہے نا، یہ بھی تو فوج نے بنائی ہوئی ہے۔ یہ الیکشن بھی جو فروری میں ہوئے تھے، کہتے ہیں یہ بھی رگڈ تھے، لیکن کہتے ہیں کہ 2018 میں تو اس سے بھی زیادہ دھاندلی ہوئی تھی۔ تو جبھی بھی فوج کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرتی ہے اور اس کو حکومت میں لاتی ہے، تو جو سرکاری پارٹی ہوتی ہے وہ چپ چاپ حکومت کرنے لگتی ہے اور وہ اسے جمہوریت کا نام دے دیتی ہے۔
اور جو کوئی پارٹی حزب اختلاف میں چلی جاتی ہے، اپوزیشن بن جاتی ہے، تو پھر وہ کیا بولتے ہیں، شیر آیا بھیڑیا آیا ایسا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب تک خود پاور میں رہتے ہیں تو کچھ بھی نہیں بولتے، لیکن جب دوسروں کو پاور ملتا ہے تو پھر انہیں جمہوری اقدار یاد آنے لگتے ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔